لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ایک سوال آپ سے میں نے کل کیا تھا کہ درگاہ اور مزار پر جانا کیسا ہے، جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے، ابھی آپ لوگ اس کے جواب دے رہے ہیں. اس ضمن میں ایک سوال اور آپ سے کرتا ہوں، لوگ درگاہ پر جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر قبر پر چادر چڑھاتے ہیں، یہ چادر لوگ کیوں چڑھاتے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں، چڑھانی چاہیے نہیں چڑھانی چاہیے، چڑھانی چاہیے تو کیوں چڑھانی چاہیے؟